जय मसीह की, खुदा उनका शुक्र हो, खुदा उनके नाम की तारीफ हो। आप सबको वेलकम कहते हैं। आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम, जी हाँ, आपका साथी आपके साथ मौजूद है। तहसीन गुल खान मेरा नाम है। और खूबसूरत शो के साथ जो कि हमने लास्ट वीक शुरू किया, फर्स्ट उसकी एपिसोड थी, द नेम ऑफ द शो इज बाइबल इन साइट। जी हाँ, बाइबल की गहराई में देखना। और अब जैसा कि नाम से ही जाहिर है कि प्रोग्राम जो है, ये शो जो है, उसकी नोयत कैसी होगी। जी हाँ, हम इस शो में बाइबल का गहरा मुतालिया या गहरी स्टडी लेकर आएंगे एंड वी विल ब्रिंग इंटेंसिव स्टडी ऑफ द बिब्लिकल टेक्स्ट। और बाइबल की किताबों, बाइबल मुकद्दस की डिफरेंट डॉक्ट्रिन और डिफरेंट हिस्सों को हम जांचेंगे और उसमें से सीखने की कोशिश करेंगे। एंड वंस अगेन लेट मी एक्सप्लेन यू के आई एम हियर नॉट टू टीच यू बट टू फैसिलिटेट यू एंड टू टेल यू कि बाइबल में क्या लिखा है। एंड यू आर ऑलवेज एंटाइटल्ड टू योर ओपिनियन। जो भी आपका ओपिनियन है, ज़रूरी नहीं कि आप मेरे साथ मुत्फिक हों, और ज़रूरी ये भी नहीं कि जो प्रोग्राम के अंदर जो बातें की जाएं या जो इस प्रोग्राम के अंदर डिस्कस की जाएं चीज़ें, उससे ग्लोरी टीवी भी मुत्फिक हो। सो ये है कि आप सबको एक दफा फिर वेलकम कहते हैं। वंस अगेन आई होप यू मस्ट बी फाइन। मैं थोड़ा सा, मुझे जुकाम सा हो रहा है, अभी मैंने दवाई भी ली, लेकिन ये है कि आप भी मेरे लिए दुआ करें और मैं आपके लिए दुआ करूंगा। मेरा फोन नंबर, मोबाइल नंबर स्क्रीन पर मौजूद है और साथ में ईमेल भी stgk@live.co. जो कि हम अपनी बहन रूबी को थैंक यू कहते हैं, जिन्होंने हमें एक बड़ी अच्छी ईमेल की और उन्होंने मेरे लिए और तमाम ग्लोरी टीवी की टीम के लिए दुआ की। और मैं आपको इनकरेज करूंगा, मैं चाहता हूं कि ये कल्चर डेवलप हो जिसमें हम ईमेल्स के जरिए, अपने खतों के जरिए अपने कम्युनिकेशन को स्ट्रॉन्ग कर सकें। मुझे ड्यूरिंग द वीक बहुत सारे बहन भाइयों ने, जब भी आपने रिपीट में बाइबल इनसाइट को देखा, मुझे बहुत सारे दोस्तों ने, बहन भाइयों ने कॉल किया मेरे मोबाइल पर। आप नंबर नोट कर सकते हैं, इसको सेव कर सकते हैं नंबर को, और इस पर मुझसे बात कर सकते हैं। अगर आप यूके से बाहर कॉल कर रहे हैं तो प्लीज डायल 440044 एंड मोबाइल का ये जो 0 है यहाँ पर, इसको हटा दीजिए और 7917391424 इस पर आप डायल करके मेरे साथ कभी भी बात कर सकते हैं। इस प्रोग्राम में जैसा कि आपको बताया गया था कि 2 हिस्से होंगे। पहले हिस्से में हम पहले सेगमेंट में हम जो है वो डिस्कशंस करेंगे बाइबल के कुछ इश्यूज जो, या लास्ट वीक में जो आपने कुछ ऐसे सवालत किए होंगे या फिर ईमेल के जरिए मुझे कुछ सवालत आए होंगे, तो उनको हम डिस्कस करेंगे। और दूसरे हिस्से में हम आपकी कॉल्स लेंगे और जो आपके क्वेश्चंस होंगे इन द सेकंड पार्ट ऑफ द शो वी विल टेक द कॉल्स एंड द क्वेश्चंस। आई विल आस्क यू टू रेज एनी क्वेश्चन फ्रॉम द बाइबल एंड यू कैन आस्क मी एनी क्वेश्चन फ्रॉम ओल्ड टेस्टामेंट और द न्यू टेस्टामेंट and we will solve the question together. Once again, let me tell you that Bible is the teacher of itself. Bible मुकद्दस खुद अपना ही उस्ताद है। इसको जब हम पढ़ते हैं, इसमें गहराई में जाते हैं, इसकी हिकमत में हम सीखने की कोशिश करते हैं, तो खुदावंद का पाक रूह जो है वो हमें सिखाता है और हम मिलजुल कर जो है इस कलाम को सीखेंगे। और ये जो बातें कलाम के अंदर लिखी हैं ये गहरी हैं, लेकिन इसमें गहरे में जब हम जाएंगे तो खुदावंद खुद बखुद हम पर जो है वो हिकमत की बातें उंडेलेगा। और कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जैसे जो कि रिसर्च का शौक रखते हैं सॉरी जो कि रिसर्च का शौक रखते हैं, और मेरा खुद बड़ा रिसर्च का शौक है। इब्रानी ज़ुबान को मैं सीखता हूं और जो कि सेमेटिक लैंग्वेजेस हैं बाइबल की, इनको सीखने का शौक बहुत है। बाइबल को सीखा और आपके साथ बैठकर इस वक्त बाइबल मुकद्दस में से पढ़ूंगा। ज़बूर 1 में लिखा है कि मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर दिन रात उसी का ध्यान रहता है। इफ वी स्टार्ट लर्निंग बाइबल एंड meditate on it day and night, we will be called blessed by Lord our God himself. और लिखा है कि blessed is a man who does not walk in the counsel of the wicked or stand in the way of the sinners or sit in the seat of mockers, but his delight is in the law of the Lord, and
on his law he meditates day and night. Hallelujah. خداوند کا یہ کلام کیسا خوبصورت ہے، اور اس کو ہم پڑھتے ہیں سمجھتے ہیں تو ہماری زندگی روشن ہو جاتی ہے، کیونکہ ہمارے لیے چراغ اور ہمارے قدموں کے لیے روشنی ہے۔ آئیے ہم دعا کریں، اس کے بعد میں آپ سے شیئر کروں گا جو 3 کوسچنز ڈیورنگ دا ویک مجھے آئے۔ ایک کوسچن ہمیں کیا بھائی ایرک جان اور ان کے دوست نے، 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ پر ہم کھڑے تھے، وہاں پر انہوں نے میرے ساتھ تھوڑا شیئر کیا، اور انہوں نے کوسچن بڑا خوبصورت کوسچن مجھ سے کیا، وہ آپ سے شیئر کریں گے۔ ایک کوسچن میرے ایک بھائی نے بتایا، مجھے ان کا نام بھول گیا، I'm very sorry، اور وہ بھی آپ سے شیئر کریں گے۔ اور ایک ایسے بھائی نے کوسچن کیا جنہوں نے اپنا نام نہیں بتایا، وہ بھی آپ سے 3 کوسچن ڈسکس کریں گے۔ اس کے بعد after discussing 3 questions we will open the lines and then you can call us, but I will announce when to open the line. Let us pray. خداوند تیرے حضور میں آتے ہیں، تیرے نام کو مبارک کہتے ہیں، تجھ قادر مطلق خدا باپ کی تعریف اور ستائش کرتے ہیں، حمد و ثنا سارا جلال خداوند تجھے دیتے ہیں، کیونکہ تو بادشاہ ہے، کائنات کا خالق اور مالک، ہمارا چھڑانے والا اور ہمارا بچانے والا خدا ہے۔ خداوند تو جو بھلا ہے، تیری شفقت ابدی اور تیری وفاداری پشت در پشت رہتی ہے، تیرا ہاتھ جو ہے وہ خداوند دائنا ہاتھ ہمیشہ دلاوری کرتا ہے اور ہمیں شفا بخشتا، ہمیں بچاتا ہے۔ خداوند تمام دوستوں کو جس وقت سن رہے ہیں یا جو ریپیٹ میں دیکھیں یا اس پروگرام کو سنیں، خداوند سب کو برکت دے۔ خداوند میرے اوپر اپنا ہاتھ رکھ تاکہ اختن میں کوئی ایسی ناقص بات نہ کہوں جس سے اختن تجھے ٹھیس پہنچے یا تیری روح کو ٹھیس پہنچے۔ اسی طرح اپنے تمام دوستوں کو تیری حضوری میں لے آتے ہیں، اپنی پاک روح میں سے انڈیل، اور اختن ہم سب کو کلام کی گہری باتوں کو سکھا، جس طرح تو نے پطرس سے کہا کہ گہرے میں لے چل۔ خداوند تجھے بھی میں یہ کہتا ہوں، تجھے بھی میں ریکویسٹ کرتا ہوں، خداوند تجھ سے بھی میں یہ مانگتا ہوں کہ ہم سب کو اپنے ساتھ گہرے میں لے چل، تاکہ ہم اس کلام کو مل کر سیکھیں اور اختن اس پر عمل کرنے کے اختن توفیق ہمیں دے۔ خداوند تیری منت کرتا ہوں تمام دوستوں کے لیے جو سکت سن رہے ہیں، خداوند ہم سب کی سمجھ کو کھول اور اختن اپنی روح کے مطابق اختن ہمیں گائیڈ کر، ہم سے وہ باتیں اختن آج سکھا جو اختن سیکھنا واجب ہے اور جو تو ہمیں سکھانا چاہتا ہے۔ خداوند تمام کالرز کو جو آئیں اختن وہ کیسی بھی ریکویسٹ لے کر آئیں، اختن کوئی بھی کوسچن لے کر آئیں، خداوند تیری روح میں تیرے خوف میں ہو کر آئیں۔ خداوند تیرا شکر اور تیرے نام کی تعریف کرتے ہیں، سارے پروگرام کو تیرے ہاتھ میں تیرے ہاتھ کے نیچے کر دیتے ہیں، یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے پیارے مقدس جلالی نام میں، آمین۔ اور سب سے پہلا جو کوسچن میرے ایک بھائی نے کیا، انہوں نے کہا کہ کیا جب ہم مر جائیں گے تو جو ہماری روح ہے اوبویسلی وہ تو مرتی نہیں ہے، تو کیا ہم ایک دوسرے کو پہچان پائیں گے کہ نہیں؟ The first question was that would we be able to recognize each other after the death, because obviously our souls are eternal, bodies are not eternal but souls are eternal, so would we be able to recognize each other؟ تو میرے بھائی میں آپ کو یہ جواب دے دوں، جن کا نام میں بھول گیا تھا، سوری جنہوں نے نام نہیں بتایا تھا، یہ ان کا کوسچن ہے کہ ہم ضرور ایک دوسرے کو ریکگنائز کریں گے۔ میرے ساتھ اگر آپ یاد کریں، یسوع مسیح نے جب لازر کی تمثیل دی تھی تو خداوند نے کیا کہا تھا کہ لازر نے جب امیر آدمی نے لازر کو جو ہے ابراہیم کی گود میں بیٹھے دیکھا تو اس نے دور سے اس کو پہچانا۔ اب وہ دونوں جو لازر اور امیر آدمی دونوں مر چکے تھے، اور یہ مثال خداوند یسوع مسیح نے خود بیان کی، اور اس میں آگے جا کر خداوند نے کہا کہ اب آپ امیجن کریں کہ جب امیر آدمی زندگی میں تھا، دنیا میں تھا، تو لازر اس کے ڈور پر ایک فقیر، ایک بھکاری کی طرح بیٹھا ہوتا تھا، بیگر کے مانند بیٹھا تھا، اس کے زخم تھے، ناسور تھے، کتے آ کے اس کے ناسوروں کو چاٹتے تھے، سو ہی واز ویری مچ ڈیفیمڈ، اس کی شکل بگڑی ہوئی تھی۔ لیکن جب اس کی سینسز اتنی زیادہ شارپ ہو گئی امیر آدمی کی پہچاننے کی، کہ اگر آپ گواہیاں پڑھیں ان لوگوں کی جو کہ نیئر ڈیتھ ایکسپیرینس میں جا چکے ہیں یا پھر جنہوں نے ایکسپیرینس کر چکا ہے یا خداوند نے ان کو زندہ کیا، تو وہ بتاتے ہیں کہ جب روح میں انسان آتا ہے تو انسان کی سینسز بہت تیز ہو جاتی ہیں۔ تو اس نے کیا کیا کہ لازر کو دور سے ہی دیکھ کر اس نے پہچان لیا، اٹ مینس کہ اس کا کانشیس موجود تھا۔ اور آگے اگر ہم اس سٹوری کو پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ لازر، جب ابراہیم نے کہا کہ لازر نہیں آ سکتا تو امیر آدمی نے کہا کہ لازر کو واپس بھیج، کیونکہ میرے 5 بھائی، اس نے اپنے بھائیوں کا، بہنوں کا وہاں پر ذکر کیا، اپنی فیملی کا، اٹ مینس کہ اس کے پاس یہ بھی کانشیس تھا کہ اس کے بھائی موجود ہیں، اور یہ کانشیس ضرور رہے گا۔ اس کا ریزن یہ ہے کہ جب ہم سزا یا جزا پائیں گے، جب ہم خداوند کے حضور میں جائیں گے، یا ریوارڈ یا پھر پنشمنٹ ہم کو ملے گی اگر ہم نجات نہیں پا چکے یا نجات یافتہ نہیں ہیں، اف یو آر ناٹ بورن اگین، یا ہم سیوڈ نہیں ہیں، تو ہم پنشمنٹ میں جائیں گے، ہم کو خدا جو ہے وہ جہنم میں، ہیل میں پھینک دے گا۔ لیکن اگر ہم نجات میں ہیں، اگر ہم نے خداوند کو قبول کیا ہوا ہے، تو خداوند جو ہے ہمیں پھر وہاں پر بچائے گا۔ سو اگر ہمارے سینسز نہیں ہوں گے یا ہمارا کانشیس نہیں ہوگا تو ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ ہم کس گناہوں کی وجہ سے جو ہے جہنم کی طرف جا رہے ہیں، یا پھر ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ ہماری یہ جو عدالت ہوئی ہے کہ ہم کس نجات دہندہ یا کس طریقے سے ہم نے زندگی گزاری جس کے باعث ہم جو ہے خداوند کی جنت میں یا خداوند کے گھر میں داخل ہو رہے ہیں۔
ایک اور اس کی مثال ثبوت یہ دوں گا